جیسا کہ آپ نے سوال سنا، کیا محرم کے مہینے میں شادی کر سکتے ہیں؟ عام طور پہ یہ بات ہمارے علاقے میں، حیدرآباد شہر میں یا ایشیائی ممالک جیسا پاکستان ہے، بنگلہ دیش ہے، ہندوستان میں، ان ملکوں میں یہ بات بہت ہی عام ہے کہ محرم کا مہینہ جیسے ہی آتا ہے شادی کرنا لوگ بند کر دیتے ہیں۔ اور اسے اگر مثال اگر آپ کو دیکھنا ہے تو حیدرآباد اب ایسا شہر ہو گیا شاید جس میں سب سے زیادہ شادی خانے ہیں۔ اگر آپ ان دنوں کا دورہ کر لیں یا شادی خانے والے کئی حضرات ہمارے پہچانت کے ہیں، انہوں نے کہا کہ بھائی دینی پروگرام ہونا ہے، محرم کے دنوں میں آپ لے لیجئے، فری دے دیں گے یا کم سے کم کرائے پہ دے دیں گے، اس لیے کہ یہ دنوں میں شادیاں نہیں کی جاتی۔ عام طور پہ امت کے اندر یہ بات بٹھا دی گئی کہ محرم کے مہینے میں شادی نہیں کرنی چاہیے، اگر کرنی بھی ہے لوگوں میں 50% بات آئی۔ آج کل لوگ 10 محرم کے بعد شادی کر رہے ہیں، پہلے تو محرم کا پورا مہینہ شادی نہیں کرتے تھے۔ سب سے پہلی بات، حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا محرم کے بارے میں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس مہینے کو شہر اللہ کہا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ مہینے کا نام شہر اللہ ہے، شہر اللہ یعنی اللہ کا مہینہ۔ اتنی پیاری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث فرمائی، شہر اللہ، اللہ کا مہینہ۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس مہینے کو اتنا بڑا نام دے دیا کہ اللہ کا مہینہ، اب اللہ کے اس مہینے کو اللہ کا مہینہ نام دینے کے بعد دنیا کے کسی شخص کو اختیار نہیں کہ یہ نام کے علاوہ کوئی اور نام لگائے۔ جب شہر اللہ نام آ چکا ہے، اللہ کا مہینہ نام آ چکا ہے، اب کسی مسلمان کو یا کسی انسان کو اختیار نہیں کہ اس کو منحوس مہینہ کہے یا اس کو مایوسی کا مہینہ کہے یا اسے غم کا مہینہ کہے یا اسے ماتم کا مہینہ کہے یا اسے منحوس مہینہ کہے، کسی کو اختیار نہیں، اس لیے کہ خود اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا یہ شہر اللہ ہے، اللہ کا مہینہ ہے۔ دوسری بات، اگر لوگ آپ کے سامنے یہ پیش کریں بھائی شہادت کا مہینہ ہے نا، اس لیے نہیں کرنی چاہیے، پہلی بات ذہن میں بٹھا لیجئے، یہ شہادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 55 سال بعد ہوئی۔ اور اگر شہادت کی وجہ سے آپ شادی کرنا نہیں چاہتے، جو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہے، تو پھر آپ کو 12 مہینوں میں کوئی بھی مہینہ نہیں ملے گا جس میں آپ شادی کر سکتے۔ اس لیے رمضان وہ مہینہ ہے جس میں جنگ بدر ہوئی، جنگ بدر میں بڑے بڑے صحابہ شہید ہوئے، لہذا آپ رمضان میں شادی بند کر دیجئے۔ ربیع الاول وہ مہینہ ہے جہاں ساری امت کو سب سے بڑا غم ملا، اور جب تک آپ زندگی میں زندہ رہیں گے 12 ربیع الاول جب تک میرے اور آپ کی زندگی میں آتی رہے گی، سمجھو کہ وہ غم ہم کو یاد دلاتا رہے گا۔ اس لیے 12 ربیع الاول کے دن ہمارے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، تو کیا ربیع الاول کے مہینے میں آپ جو سو بند کر دیجئے۔ شعبان کے آخری ایام کے اندر جنگ احد ہوئی، جنگ احد میں 70 کے قریب صحابہ شہید ہوئے، لہٰذا شعبان کے مہینے میں بھی شادیاں بند کر دیجئے۔ اس طرح اسلامی تاریخ کے اگر آپ پنے اٹھا کر دیکھیں گے، تمام 12 مہینوں کے اندر کسی نہ کسی کی شہادت ہوئی ہوگی یا کسی نہ کسی کی وفات ہوئی ہوگی، تو کیا کسی کی وفات یا کسی کی شادی کی وجہ سے ہم شہادت کی وجہ سے شادی کرنا چھوڑ دیں گے؟ پھر دوسری اہم خاص بات کہ مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شادی 3 ہجری کے شروعات میں ہوئی، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شادی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ، دو جو ماں ہیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی۔ مورخین لکھتے ہیں اور تاریخ نگاہ لکھتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شادی حضرت فاطمہ سے محرم یعنی 3 ہجری کے شروع کے مہینے میں، اور ہجرت جب سال شروع ہوتا ہے تو پہلا مہینہ محرم کا آتا ہے، تو غالباً علماء نے کہا شاید ان کی شادی لگ بھگ محرم کے آس پاس میں ہوئی۔ تو کئی صحابہ ہیں جن کی زندگی میں خوشی کے موقع، اچھے موقع، غم کے موقع محرم کے مہینے میں بھی آئے، رمضان کے مہینے میں بھی آئے، شعبان کے مہینے میں بھی آئے، لیکن اس طرح اپنا کوئی مزاج بنا لینا یہ بات جو سو ثابت نہیں ہے۔ سنت کو ترجیح دینی چاہیے، رسول اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو ترجیح دینی چاہیے۔ قرآن مجید کی کوئی بھی آیت اور رسول اللہ علیہ وسلم کی کوئی بھی حدیث میں منع نہیں کیا گیا محرم کے مہینے میں شادی کرنے سے، بلکہ یہ کہا گیا شہر اللہ، اللہ کا مہینہ ہے، تو اس اللہ کے مہینے میں جتنے نیک کام ہو سکتے ہیں، جتنے خیر کے کام ہو سکتے ہیں، جتنے زندگی میں بھلائی کے کام ہو سکتے ہیں، ہر چیز آگے بڑھ چڑھ کر کرنی چاہیے۔ اس لیے کہ امام ابن تیمیہ رحمت اللہ نے کہا کہ جب یہ محرم ایسا محرم ہے، حرمت والا ایسا مہینہ ہے، جس کے اندر آدمی اگر گناہ کرے گا تو گناہ کی سزا بھی زیادہ ہے، اور اگر آدمی نیکی کرے گا تو نیکی کی جزا بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ زیادہ لکھتا ہے۔
लिहाजा हुरमत वाले महीने हैं, इनकी इज्जत इनका एहतराम अपनी जगह है। इस तरह सिर्फ एक शहादत का बहाना बनाकर शादी नहीं करना, ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल के खिलाफ है। वल्लाहु आलम। दूसरे सवाल।